یہ رانا کا آدمی ہے رانا جس کی سرپرستی میں بمبئی کا ہر گنہگار پلتا ہے رانا جس کے منہ سے نکلا ہوا لفظ ان گنہگاروں کے لیے قانون ہوتا ہے اسی طرح یہ خطرناک ملزم سلطان رانا کی شہ پا کر قانون کے ساتھ کھیلتا رہا لیکن آج یہ قتل کے الزام میں کٹہرے میں کھڑا ہے میں عدالت سے درخواست کرتا ہوں کہ اس ملزم کو سزائے موت دی جائے جو کہ رانا کے منہ پر ایک تماچا ہو تمام ثبوت